موجود ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں, ہر پہ التماس لے کے بڑھ رہا ہوں, محترم فیاض رائے بریلوی صاحب کی خدمت میں آپ حضرات اتنی بلند آواز سے صلوات پڑھیے, رائے بریلی تک آواز نہ جائے تو سلطان پور تک تو چلی جائے. باواز بلند صلوات, اللہم صل علی محمد. حضرت السلام علیکم, آپ کے دیار محبت میں پہلی حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے. نعرہ حاضری, چار مصرے حاضر کر رہا ہوں, پڑھنا کچھ اور چاہتا تھا لیکن یاد آ گئے مصرے. آیتوں کا سائباں, لوگ کہتے ہیں مدح علی آسان. آیتوں عصمت کا خیمہ چاہیے, مدح حیدر کے لیے قرآن کا لہجہ چاہیے. مدح حیدر کے لیے, دیکھیے شاعری وہی جو استعاروں میں کنایوں میں کی جائے, ضروری نہیں کہ کھل کے ہم سب کہہ دیں تیسرا چوتھا مصرع بطور خاص. قرآن کا لہجہ چاہیے چوتھا مصرع بطور خاص. محفل مدح علی میں خاموشی اچھی نہیں, دل اگر سینے میں ہے بغور. چار مصرع اور حاضر کرتا ہوں, اپنے بچوں کے لیے حاضر کر دیتا ہوں. ہم نے ان سے
हाथ मिलाना छोड़ दिया, हमने उनसे हाथ मिलाना छोड़ दिया, हमने उनसे हाथ मिलाना छोड़ दिया, हमने उनसे हाथ मिलाना छोड़ दिया, जिसने अली का जश्न मनाना محفل کا تقدس ہر حال میں برقرار رہنا چاہیے۔ ہم نے ان سے ہاتھ ملانا چھوڑ دیا، جس نے علی کا جشن منانا چھوڑ دیا۔ تیسرا چوتھا مصرع بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ اس سے مدینے نے توڑا اپنا رشتہ، اس سے مدینے نے توڑا اپنا رشتہ، اس سے مدینے نے توڑا اپنا رشتہ، جس نے نجف میں آنا جانا چھوڑ دیا، جس نے نجف میں آنا جانا۔ چار مصرع انصر بھائی دعائیں چاہوں گا، حاضر کر رہا ہوں۔ عظیم بھائی، در علی کی گداگری ہے، یہی بہت ہے۔ در علی سے ہٹ کر زندگی کے تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ چوتھا مصرع جس کو مولا کائنات سے جتنی معرفت ہوگی اتنی کیفیت سے ملاحظہ کرے گا۔ در علی کی گداگری ہے، یہی بہت ہے، ہمارے حصے میں زندگی ہے، بہت ہے ہمارے حصے میں زندگی ہے، یہی بہت ہے۔ تمہیں مبارک ہو بادشاہوں سے دوستانہ، تمہیں کوشش یہ رہتی ہے کہ ادب بھی شامل رہے مدح کے ساتھ ساتھ، ورنہ اب تو ادب جو ہے غائب ہو رہا ہے، بالکل ہماری محفلوں سے غائب ہو رہا ہے۔ ایک مطلب نوشاد بھائی بطور خاص پیش کرتا ہوں۔ ابھی
چوتھے امام کا تذکرہ ہو رہا تھا, مطلب میں پیش کرتا ہوں. طالب بیعت کو جانے کیا نظر آنے لگا. سنے بھائی, طالب بیعت کو جانے کیا نظر آنے لگا, کیا نظر آنے لگا. کربلا کے بعد آئینے سے گھبرانے لگا. نماز طالب نماز طالب بیعت کو جانے نوازش نوازش کیا نظر آنے لگا. کربلا کے بعد آئینے سے گھبرانے لگا. اور شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص, ملاحظہ فرمائے کہ زینب و سجاد کے خطبوں کو سن سن کر یزید, زینب و سجاد کے خطبوں کو سن سن کر یزید اپنا سر اپنی ہی دیواروں سے ٹکرانے لگا. نعرہ زینب و سجاد کے خطبوں کو سن سن کر یزید اپنا سر اپنی ہی دیواروں سے ٹکرانے لگا. اور ایک شعری بھی پیش کر رہا ہوں بطور خاص, حاضر کر رہا ہوں عظیم بھائی, کہ زینب و عباس کی تربیت کا تھا اثر. سنے بھائی آپ لوگ بھی سنیں بطور خاص میرے بھائی, کہ زینب و عباس کی تربیت کا تھا اثر. بچہ بچہ جنگ سلامت رکھے سب کو. زینب و عباس کی تربیت کا تھا سر, زینب و عباس کی تربیت کا تھا سر. نظر آنے لگا. اپنا پسندیدہ شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص عظیم بھائی, انصر بھائی, کہ جب زمین پر چھڑ گئی حسن علی اکبر کی بار, جب
زمین پر چھڑ گئی اس نے علی اکبر کی بات جب زمین پر چھڑ گئی اس نے علی اکبر کی بات آسمان سے اس نے یوسف پھول برسانے جب زمین پر چھڑ گئی نوازی اس نے علی اکبر کی بات آسمان سے حسن یوسف پھول برسانے لگا نوازی آسمان سے حسن یوسف پھول برسانے لگاؤ شعر پیش کر رہا ہوں حضرات بطور خاص محاورہ نظم ہو گیا جو جہاں ہے وہیں سے سماعت کرے کر دیا شبیر نے باطل کا قصہ ہی تمام دوسرا مصرع بطور خاص کر دیا شبیر نے باطل کا قصہ ہی تمام کر دیا شبیر نے باطل کا قصہ ہی تمام جب وہ کر دیا شبیر نے باطل کا قصہ ہی تمام جب وہ چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانے لگا آخری شعر پیش کر رہا ہوں آپ سب کی طرف سے آپ سب محسوس کریں سلیم صاحب آپ کی سنیں باغ جنت کے پھلوں کی خوشبوئیں تھیں ساتھ ساتھ باغ جنت کے پھلوں کی اگر نہیں محسوس کیا ہے تو آج کے بعد سے محسوس کریے گا باغ جنت کے پھلوں کی خوشبوئیں تھیں ساتھ ساتھ جب میں مجلس کا تبرک لے کے گھر جانے باغ جنت کے پھلوں کی خوشبوئیں تھیں ساتھ ساتھ باغ جنت کے پھلوں کی خوشبوئیں تھیں ساتھ ساتھ جب میں مجلس کا تبرک لے کے گھر جانے لگا جب میں مجلس کا تبرک لے کے گھر جانے لگا اور مقتب پیش کر رہا ہوں اس دعا کے ساتھ جو کربلا نہ گیا ہو اس سال ضرور جائے وہ جو ایک بار گیا ہو وہ دوبارہ جائے جو دو بار گیا ہو وہ بار بار جائے آگے اس کی قسمت ہے آگے آگے حضرت
باس تھے آگے آگے حضرت عباس تھے فیاض کے. یہ ہر ظاہر کی طرف سے پیش کر رہا ہوں روایت کی. آگے آگے حضرت عباس تھے فیاض کے, جب زیارت کے لیے وہ کربلا جانے لگا. جب زیارت کے لیے وہ کربلا جانے لگا, طالب بیعت کو جانے کیا نظر آنے لگا. کربلا کے بعد آئینے سے گھبرانے لگا. نواز حضرت, اب میں سمجھ رہا ہوں کہ جتنے یہاں لوگ ہیں وہ سننے والے ہیں, شاعری سمجھنے والے ہیں, اور ہم لوگوں نے کثرت پہ کبھی بھروسہ نہیں کیا, تعداد پہ کبھی بھروسہ نہیں کیا. ہم لوگ 72 بھی ہوئے ہیں تو لاکھوں پہ بھاری پڑ گئے ہیں. آپ لوگ آگے آ جائیے تھوڑا سا اسی بات پہ. حاضری تو درج ہو جائے انصر بھائی, طرح میں پڑھتے ہیں پہلے, حاضری درج ہو جائے کسی بھی طرح پڑھ. نہیں میں اچھی ہے حضرات, مطلب کیفیت سے بھرا ہوا ہے, محسوس کریں آپ حضرات انشاءاللہ ضرور بطور. بھائی آپ آگے آ جائیے تھوڑا سا, آپ اچھا سنتے ہیں, آگے آ جائیے تھوڑا سا, جگہ دیجیے. ہاں آگے آ جائیے. چار مصرے اس سے پہلے مجھے یاد آ گئے, میں حاضر کرتا ہوں. یہ مولا کا نام لیتے ہی ہم لوگوں کے اندر چار مصرے حاضر کرتا ہوں, اس کے بعد میں پڑھوں گا. خدا کے عشق میں جتنا جنون بڑھتا ہے, چوتھے مصرے تک بطور خاص. خدا کے عشق میں جتنا جنون بڑھتا ہے, بشر کے قلب میں اتنا سکون بڑھتا ہے, بشر کے قلب میں اتنا سکون بڑھتا ہے. میں کھینچ بھیچ نہیں پاتا ہوں اتنا, جو سلیم بھائی بیٹھے ہیں تو حوصلہ مل گیا تھوڑا سا. یہ بات ہی بتا سکتے ہو, کوئی بتا نہیں سکتا ہے. یہ بات پوچھ لو فیاض اہل ایمان سے, علی کا نام جو لے لو گرم گرم.
جبی ہے اور تیرا در علی علی. سنے حضرات پتہ اور خاص پیش کر رہا ہوں. میری جبی ہے اور تیرا در علی علی, تیرے حوالے میرا مقدر علی. میری جبی ہے اور تیرا در علی علی, تیرے حوالے میرا مقدر علی علی, مقدر علی علی. اور شیر سنیں حضرات, جہاں جہاں تک آواز آ رہی ہو شیر سنیں کہ خوش ہوتا ہے خدا بھی انہی کی نماز سے. اے خوش ہوتا ہے خدا بھی انہی کی نماز سے, کہتے ہیں جو اذان میں کھل کر علی, کہتے ہیں جو مل گئے مل گئے. خوش ہوتا ہے خدا بھی انہی کی نماز سے, خوش ہوتا ہے خدا بھی انہی کی نماز سے, کہتے ہیں جو اذان میں کھل کر علی علی, کہتے ہیں جو اذان میں کھل کر علی علی. حضرات یہ بھی شعر جہاں جہاں تک آواز آ رہی ہے کی ایمان جن کے حلق سے اترا ناج تک تک تک, ایمان ریت کے ساتھ, ایمان جن کے حلق سے اترا نا آج تک تک, ایمان جن کے حلق سے اترا نا آج تک, آئے گا کیسے ان کی زباں پر علی علی, آئے گا کیسے ان کی زباں پر علی علی. اور دشمن علی کے جتنے تھے بے موت مر گئے. بڑی نفسیاتی بات کہہ رہا ہوں کہ دشمن علی کے جتنے تھے بے موت مر گئے, جس وقت گونجا نعرہ حیدر علی, جس وقت گونجا نعرہ حیدر علی علی, جس وقت گونجا نعرہ حیدر علی علی. اور یہ شعر پیش کر رہا ہوں حضرات ایک حقیقت بطور خاص, ہر ایک قدم پہ اپنے سنبھلنے کے واسطے. یہ کون کہہ رہا ہے بطور خاص؟ ہر ایک قدم پہ اپنے سنبھلنے کے واسطے اسلام کہہ رہا ہے برابر علی, اسلام کہہ رہا ہر ایک قدم پہ اپنے سنبھلنے کے واسطے, اسلام کہہ رہا ہے برابر علی علی, اسلام کہہ رہا ہے برابر علی علی. ایک شعر بطور خاص آپ لوگ بھی, رن میں علی کے وار سے بچنے کے واسطے. بطور خاص مصر احسانی پیش کر رہا ہوں, رن میں علی کے وار سے بچنے کے واسطے, کہتے ہیں جبرائیل کے شہ پر علی, کہتے ہیں جبرائیل کے
کے شہ پر رن میں علی کے وار سے بچنے کے واسطے کہتے ہیں جبرائیل کے شہ پر علی علی کہتے ہیں جبرائیل کے شہ پر علی علی اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائیں حضرات بچوں سنو کہ در پر ستارے بولے تو حیرت نہ کیجئے در پر ستارے بولے تو حیرت نہ کیجئے در پر ستارے بولے تو حیرت نہ کیجئے سورج بھی کہہ رہا ہے پلٹ کر علی سورج بھی کہہ رہا ہے پلٹ کر شہادت ہم سب کا مولا ہم سب کا مولا آدم کا مولا موسیٰ کا مولا ذرا سب مل کے بولو ذرا زور سے بولو نعرہ حیدری بابا سے بلند نعرہ صلوات کہتے ہیں جبرائیل کے شے پر علی علی اور انصر بھائی ایک شعر ہو گیا ہے پیش کر رہا ہوں ایک حقیقت ملاحظہ فرمائیں ان کی پاتے نہ بھیک مدح و ثنا کی علی قسم پاتے نہ بھیک مدح و ثنا کی علی قسم پاتے نہ بھیک مدح و ثنا کی علی قسم کہتے اگر نہ سارے سخنور علی کہتے اگر نہ سارے سخنور علی علی اور بطور خاص ایک شعر پیش کر رہا ہوں زحمت تمام بطور خاص ایک شعر کہ معراج سے پلٹ کے بتایا رسول نے مصرع ثانی اقتباس فرمایا والے کہ معراج سے پلٹ کے بتایا رسول نے منظر علی علی پس منظر علی معراج سے پلٹ کے بتایا رسول نے معراج سے پلٹ کے بتایا رسول نے منظر علی علی پس منظر علی علی منظر علی علی پس منظر علی علی منظر علی علی پس منظر علی علی اور آخری شعر تاریخ کے حوالے سے شکریہ ہمیں امید ہے پوری تیاری آپ کر لیے ہوں گے میں نے جو پوچھا کون وصی رسول ہے میں نے جو پوچھا کون وصی رسول ہے ممبر علی کہنے لگا غدیر کہنے لگا غدیر کا ممبر علی کہنے لگا غدیر کا ممبر علی علی اور مقتہ بھی برائے مقتہ نہیں ہے بطور خاص فیاض کون ان کے فضائل کرے بیان اگر ہو سکتے ہو تو بتائیے گا فیاض کون ان کے فضائل کرے بیان قطرہ ہے کائنات سمندر علی فیاض کون ان کے فضائل بیان کرے قطرہ ہے کائنات سمندر علی علی
خوش ہوتا ہے خدا بھی انہی کی نماز سے، خوش ہوتا ہے خدا بھی انہی کی نماز سے، کہتے ہیں جو اذان میں کھل کر علی علی، کہتے ہیں جو اذان میں کھل کر، کیا کہنے بابا بابا، کہتے ہیں جو اذان میں کھل کر علی علی، جی جی نظم کی فرمائش ہو رہی ہے، وہ آپ حسین زندہ باد کے لیے بھی کہہ رہے ہیں، لیکن فرمائش کرنے کے بعد ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں سامعین کی، دو چار شعر پڑھ دیتا ہوں، زندگی کا ثبوت آپ لوگ دیں گے، کلام میں پڑھیں گے، دعائیں دیتا ہے قبلہ حسین زندہ باد، کیا کہنے وفا وفا، دعائیں بھائی پیچھے مڑنا پڑتا ہے یوں کر کے، آپ لوگ ادھر آ جائیے تو تھوڑا سا، نہیں کہیے ادھر منہ کر کے کھڑا ہو جاؤں، دعائیں دیتا ہے قبلہ حسین زندہ باد، کہ تو ہے کعبے کا کعبہ، حسین زندہ باد، علی کی گود کا پالا حسین زندہ باد، حسین زندہ باد، مصیبتوں سے نہارا حسین زندہ باد، مصیبت حسین یاس، حسین یاس، حسین یاس، یزید یاس، یزید یاس، دشمن آنے والے پر پلانا بے شمار، حسین زندہ باد، مصیبتوں سے نہارا حسین زندہ باد، ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، شاید ہم لوگ اسی لیے 1400 سال سے زندہ ہیں، اپنے ارادوں کی بنا پہ، حوصلے کی بنا پہ، ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، ہزار بار کہوں گا حسین، زندہ ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، ہزار بار زباں میری کاٹ لی جائے، ہزار بار کہوں گا حسین، وہ قوم مر نہیں سکتی ہے زندگی کی قسم، ہم لوگ اسی لیے زندہ ہیں، وہ قوم مر نہیں سکتی ہے زندگی کی قسم، لبوں پہ جس کے ہے نعرہ حسین، وہ قوم مر نہیں سکتی ہے
قسم لبوں پہ جس کے ہے نعرہ حسین زندہ باد، طواف روضہ شبیر کر رہی ہے نماز، طواف روضہ شبیر کر رہی ہے نماز، پکارتا ہے یہ سجدہ حسین، پکارتا ہے یہ سجدہ حسین۔ حضرات اب یہ شعر پیش کر رہا ہوں بطور خاص، جہاں جہاں تک آواز آ رہی ہو ایک میسج ہے، نمازیوں پہ یہ لازم ہے مسجدوں کی قسم، بطور خاص پوری ذمہ داری سے، نمازیوں پہ یہ واجب ہے مسجدوں کی قسم، نمازیوں پہ یہ لازم ہے مسجدوں کی قسم، کہیں بچھا کے مصلی حسین، نمازیوں پہ یہ لازم ہے مسجدوں کی قسم، کہیں بچھا کے مصلی حسین زندہ باد۔ اور آخری شعر، وہ جس کا ملتا ہے شمر و یزید سے شجرا، وہ جس کا ملتا ہے شمر و یزید سے رشتہ، وہ جس کا ملتا ہے شمر و یزید سے شجرا، وہ شخص کیسے کہے گا حسین، شخص کیسے کہے گا، اور کہاں کہاں سے، یہ بھی چیلنج، کہاں کہاں سے مٹاؤ گے اس حقیقت کو، کہاں کہاں سے مٹاؤ گے اس حقیقت کو، ہر آسمان پہ ہے لکھا حسین، ہر آسمان پہ ہے لکھا حسین زندہ باد۔ بہت قریب ہے وہ وقت جب کیے فیاض، میرے مولا کے آنے کی دیر ہے، بس مولا ہی بن کے سنیے آپ لوگ، بہت قریب ہے وہ وقت جب کیے فیاض، ہر ایک شخص کہے گا حسین، ہر ایک شخص کہے گا حسین زندہ باد۔ نعرے حیدری، نعرے خیبری، واہ واہ، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، ابو طالب کا بیٹا، فضیلت کا مینارہ، ابو طالب کا بیٹا۔ یہ میدان تھوڑا سا کمزور ہے، فضیلت کا مینارہ، ابو طالب کا بیٹا، غدیر خم کا دولہا، غدیر خم کا دولہا، ابو طالب کا بیٹا، نرالی شان والا، ابو طالب کا بیٹا، علی مردوں کو جلائے، علی مردوں کو جلائے، علی سورج پلٹائے، کرشمے دیکھ کے جس کے کھائے، کرشمے دیکھ کے جس کے زمانہ دھوکا کھائے، نصیری سمجھ نہ پائے، خدا ہے یا ہے بندہ، ابو طالب، خدا ہے یا ہے بندہ، ابو طالب کا بیٹا، خدا ہے یا ہے بندہ، ابو طالب کا بیٹا، جو اس سے دور رہے گا،
बहुत मजबूर रहेगा। जो इससे नुसैरी तेरी बातें बड़ी अच्छी लगती है, नुसैरी तेरी बातें बड़ी अच्छी लगती है, हकीकत में झूठी है मगर सच्ची लगती है, हकीकत में झूठी है। पूरी जिम्मेदारी से पढ़ रहा हूं, हकीकत में झूठी है मगर सच्ची लगती है, मगर सच्ची लगती है सच में रब के जैसा अबू तालिब का, है सच में रब के जैसा अबू तालिब का बेटा, है सच में रब के जैसा अबू तालिब का बेटा। मिला जब माल गनीमत, बस दो बन के सहमत हो, मिला जब माल गनीमत इकट्ठा हो गई उम्मत, मिला जब माल गनीमत इकट्ठा हो गई उम्मत, मगर जब दीन नबी को पड़ी है खून की जरूरत, पड़ी है खून की जरूरत, निकल कर सामने आया अबू तालिब का, निकल कर सामने आया अबू तालिब।
رب کا بیٹا، یہ بھی تاریخ تاریخ نکل کر سامنے آیا ابو طالب کا بیٹا، اسے کہتے ہو کافر، جناب ابو طالب کے حوالے سے پہلے دو مصرے، اسے کہتے ہو کافر پیغمبر کا جو چچا ہے، اسے کہتے ہو کافر پیغمبر کا جو چچا ہے، اے فرضی باپ کے بیٹوں وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ تاریخ کا مطالعہ کریے، کوئی ابن جماعت ہے، کوئی ابن ہنگام ہے، کوئی ابن نامعلوم ہے، کوئی ابن مسافر ہے، یہ ایسا ہی نہیں کہا گیا۔ اے فرضی باپ کے بیٹوں وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے، ہے اب بھی غیب میں بیٹھا ابو طالب کا بیٹا، ہے اب بھی غیب میں بیٹھا ابو طالب کا بیٹا۔ آخری بار مولا عباس کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں زحمت تمام، وہ نکلا خیمہ حق بنی ہاشم کا جیالا، وہ نکلا خیمہ حق سے بنی ہاشم کا جیالا، بتاتی ہے یہ جلال بٹھا دو کتنا ہی پہرا، بتاتی ہے یہ جلال بٹھا دو کتنا ہی پہرا، اٹھا لے جائے گا دریا ابو طالب کا، وہ ہوتی کیسی قیامت اگر کھل کر ہنس دے۔